अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज एहतजाज की कॉल दे रखी थी और इसी ज़िम्न में हमने देखा कि इस्लामाबाद में एक तरह से एक लॉकडाउन की कैफियत थी। कंटेनर्स लगाकर रास्ते भी बंद किए गए, मोबाइल सर्विस और इंटरनेट सर्विसेज जो हैं वो मुअत्तल थी और हुकूमत ने गुज़िश्ता रोज़ ही ये कह दिया था कि एहतजाज को मौखर किया जाए क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त हाई लेवल विज़िट भी हो रहे हैं और दूसरी जानिब SCO समिट भी आ रही है, जिसके लिए ये ज़रूरी है कि इन तमाम चीज़ों को मौखर करके उसके बाद जितने एहतजाज करने हैं वो किया जाए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कई बार वार्न भी किया कि फिर अगर आप आएंगे तो नरमी नहीं बख्शी जाएगी। और हमने आज देखा कि अब जो खबरें आई शाम से कि कहीं झड़पें भी हुई तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स के अंदर और पुलिस के दरमियान, और अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो भी नहीं पहुंच पाए। ज़ाहिर है कि रुकावटें हैं क्योंकि इस्लामाबाद को एक तरह से सील भी किया गया। तहरीक इंसाफ ने ये कॉल क्यों दी? उनका यह मानना है कि अदलिया की आज़ादी के लिए और आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो अपना एहतजाज आज डी चौक के ऊपर रिकॉर्ड कराना चाहते थे। मामलात वही हैं कि हुकूमत आइनी तरामीम लाना चाहती है। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसे क्या यकसर मुस्तरद करती है या कुछ अपनी गुजारिशात पेश करेगी, इस पर बात करने के लिए इन फोकस है सेनेटर खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। हामिद खान साहब, क्योंकि अदलिया की आज़ादी और जो आइन का तहफ़्फ़ुज़ है ये नाम दिया गया था आज के एहतजाज को, मैं ये जानना चाहूँगी आपसे कि क्या, क्योंकि आपका ताल्लुक़ ज़ाहिर है कानून से भी है, इंसाफ से भी है और बड़ा करीबी ताल्लुक़ है, सीनियर वकील हैं आप, बिल्कुल आप यकसर मुस्तरद करते हैं किसी किस्म की कोई आईनी तरमीम नहीं होनी चाहिए जुडिशल रिफॉर्म्स के नाम से? जी बिल्कुल, मैं समझता हूं कि इस वक्त बिल्कुल नामुनासिब है क्योंकि अभी नॉर्मल हालात नहीं है। ये जो आईनी तरमीम होती है वो कंसेंसस से हुआ करती है जिसमें सब पार्टीज का एक शिरकत जरूरी है। ये नहीं है कि रात के अंधेरे में खुफिया तौर पर आईनी तरमीम आ जाए, यानी दुनिया में कहीं नहीं सुना गया। आईनी तरमीम इतनी अहम चीज होती है कि उसके लिए पहले कमेटीज बनाई जाती हैं जिसमें सारी पार्टीज को शरीक किया जाता है और फिर उनके कंसेंसस से जिन जिन चीजों पर सारी पार्टीज का कंसेंसस हो जाए वो फिर आइन में शामिल किए जाते हैं। उसके बगैर नहीं। आपके सामने एग्जाम्पल है 18वीं तरमीम की, ये भुट्टो ये पीपल्स पार्टी के जमाने में हुई है। उसमें इन्होंने 27 रुकनी कमेटी बनाई थी जिसमें हर पार्टी, छोटी बड़ी हर पार्टी की नुमाइंदगी थी और 6 महीने डिलिब्रेशंस चली थी और फिर आहिस्ता आहिस्ता एक एक शिक्स जो थी प्रपोज शिक्स उस पर कंसेंसस होता गया। तो उस कंसेंसस के नतीजे में 18वीं तरमीम 2010 में मंजूर हुई थी। ये तरीका है आईनी तरमीम का और ये बारहा कह चुके हैं कि आईनी तरमीम कभी रात के अंधेरे में होती है। ये आम लेजिस्लेशन की तरह नहीं है क्योंकि ये तो एक परमानेंट एक कानून है और वर्चुअली कौम की एक अमानत होती है ये जो आइन होता है। तो इसलिए आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना हम सब का फर्ज है और हम सब के लिए जरूरी है कि कम से कम आइन पर एक सबका समझौता हो। कानून बनते रहते हैं, हटते रहते हैं, वो देखे जाएंगे। इसी तरह से जो अदलिया है इसका खास फंक्शन ये है कि वो आइन का तहफ़्फ़ुज़ करती है और हर सुप्रीम कोर्ट के जज को ओथ लेनी पड़ती है कि वो प्रिजर्व, प्रोटेक्ट और डिफेंड करेगा आइन को। बिल्कुल तो सही। इसलिए अगर आप अदलिया को ही कमजोर कर देते हैं, ये बेईमानी कर देते हैं, तो आइन का तहफ़्फ़ुज़ फिर किसी के पास नहीं रहता। तो सर आप ये कह रहे हैं टाइमिंग और द फैक्ट कि जिस अंदाज से ये हो रही है, लेकिन आप ये तो मानते हैं कि पाकिस्तान में जुडिशल रिफॉर्म्स की अशद ज़रूरत है जो कि अदलिया खुद नहीं कर सकी है अब तक? जी नहीं, मैं समझता हूँ अदालती रिफॉर्म्स की कोई इतनी लंबी चौड़ी जरूरत नहीं। इंटरनली कुछ चीजों की जरूरत है। वो किस चीज के लिए इस वक्त सबको सूझ रहा है रिफॉर्म्स? आप देखिए ना, ये रिफॉर्म जो थे 18वीं तरमीम में लाए गए, आर्टिकल 175A ऐड किया गया और उस पर पिछले कम से कम 14-15 साल से तो अमल दरामद हो रहा है और मैं समझता हूँ कि पहले से बेहतर सूरत हाल है। यानी पहले की निस्बत अदलिया कुछ इंडिपेंडेंट है। तो इनको तकलीफ ही ये है कि अदलिया कुछ इंडिपेंडेंट क्यों है, असर्ट क्यों करती है। ये चाहते हैं कि जैसे पहले अदलिया पर दबाव डाल के उनसे अपने मर्जी के फैसले लिए जाते थे, अब भी ऐसे होना चाहिए। रिफॉर्म्स की जो जरूरत है वो इंटरनल रिफॉर्म्स है। हाँ, वो मैं मानता हूँ,
مثال کے طور پر کیس مینجمنٹ بہتر ہونا چاہیے. اس کے لیے اگلی نیکسٹ چیف جسٹس آ رہا ہے, وہ اس کا کام ہے کہ اس کو کیس مینجمنٹ کو بہتر کرے, وہ کرے گا. اسی طرح سے بینچز کی فارمیشن کے بارے میں بھی کچھ ریفارمز کی ضرورت ہے. وہ سارے انٹرنل ریفارمز ہیں, جس طرح انڈیا کی سپریم کورٹ نے انٹرنل ریفارمز کر کے کانسٹیٹیوشن بینچ پہلے 5 ججز پر مشتمل بنا لیا, اور اس کے علاوہ 2 ججز کے بینچ بنا کے بہت سارے کیسز ڈسپوز آف کیے, حالانکہ وہاں تو ورک لوڈ بہت زیادہ ہے. تو حامد خان صاحب, کیا میں کیا یہ سمجھوں کہ کیونکہ آپ لوگوں کی ملاقاتیں بھی ظاہر ہے تحریک انصاف کی ہوئی ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ, کسی قسم کا کوئی مسودہ یا سجیشنز آپ لوگوں کی جانب سے نہیں دی جائیں گی؟ دیکھیے, ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ ماحول ہی نہیں ہے. دیکھیے, ملک میں تشدد ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی ہے. پہلے عام حالات تو ٹھیک ہو نا, جہاں ساری پارٹیز آپس میں مل کے بیٹھ کے آئینی ریفارمز کی بات کر سکیں. یہاں تو لیجیٹمیسی اس کی کوئی نہیں ہے. 8 فروری کو جو الیکشن ہوا ہے وہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے متنازع الیکشن ہے. جو راتوں رات سارے بدل گئے رزلٹ, جیتے ہوں کو ہرا دیا, ہارے ہوں کو جتا دیا. یہ پی ایم ایل این جو بیٹھی ہے حکومت میں, وہ در حقیقت ہاری ہوئی پارٹی ہے. پرائم منسٹر ہارا ہوا ہے, چیف منسٹر ہاری ہوئی ہے, یعنی انتہا ہو گئی ہے. اور وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم الیکٹڈ نمائندے ہیں, اور اپنے آپ کو پرائم منسٹر اور چیف منسٹر کہتے ہیں. یہ اس سے بڑی زیادتی قوم کے ساتھ کوئی نہیں ہو سکتی کہ ایک انلیجیٹمیٹ حکومت کہے کہ روزمرہ کا ایسی لا نہیں بنانا, ہم نے تو آئین میں بھی ترمیم کرنی ہے. یہ کس منہ سے کہہ سکتے ہیں آئین میں ترمیم کرو؟ ان کی کیا لیجیٹمیسی ہے؟ اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ یہ موقع, یہ وقت, یہ ماحول آئین میں ترمیم کرنے کا. ڈے ٹو ڈے جو ہوتے ہیں یہ معاملات, ان میں لیجسلیشن ہوتی رہی, کیونکہ ڈے ٹو ڈے ایڈمنسٹریشن سے چلانی ہے. یہ بعد میں فیصلے ہوتے رہیں گے کہ کن کن کی سیٹیں جو ہے وہ لیجیٹمیٹ ہے, کن کی نہیں ہے. تو سینٹر صاحب, ایک چیز جو کہ آپ نے کہا کہ جوڈیشل ریفارمز کی کوئی ایسی ضرورت نہیں ہے, ہاں البتہ انٹرنلی کچھ ریفارمز کی ضرورت ہے جو عدلیہ کر سکتی ہے, اور آپ یہ بھی مانتے ہیں کہ کچھ حد تک عدلیہ انڈیپینڈنٹ بھی ہے. بٹ سر, اگر آپ دیکھیں, جو جیسے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی کہا کہ آج کل سپریم کورٹ کے جو ڈیفرنٹ بینچز فیصلے کر رہے ہیں ان معاملات پر, ان کی نیت پر دونوں اطراف سے شک ہو رہا ہے. جب بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ کہتے ہیں کہ جب ہم آئینی ترمیم لا رہے تھے, یعنی حکومت لانا چاہتی تھی, تو پیپلز پارٹی سے بھی شیئر نہیں کی گئی تھی, بلکہ ججز کے پاس گیا, اعلیٰ عدلیہ کے پاس گئے, ججز صاحبان کے پاس, اور ان کو اعتماد میں لیا گیا کہ حکومت جوڈیشل ریفارمز لانا چاہتی ہے, جس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ریزرو سیٹس کا فیصلہ ہوا. اسی طرح سے 12 جولائی کو ہو گیا تھا. یہ کتنی بالکل بے بنیاد اور جھوٹی بات کرتا ہے بلاول. اچھا, اور اسی طرح سے پھر اب دیکھیں جو 63A والا معاملہ ہے, جو ریویو تھا, وہ 26 ماہ سے آپ کو پتا ہے پینڈنگ تھا. اب وہ ہو گیا, تو آپ لوگوں کی سائڈ اس کی انٹینٹ کے اوپر بھی شک و شبہات کر رہی ہے. تو عدلیہ ودن, اب یہ جس طرح سے سیاسی طور پر تقسیم کی جا رہی ہے دونوں اطراف کی جانب سے, یہ خود عدلیہ کی انڈیپینڈنس کے لیے برا نہیں ہے؟ دیکھیے, یہ خود کر رہے ہیں عدلیہ کو ڈیوائیڈ کرنے کی, ورنہ حالات یہ ہے کہ قاضی فائز جو ہے یہ آؤٹ گوئنگ چیف جسٹس ہے. ہمیشہ سے عدلیہ میں ایک روایت رہی ہے کہ آخری مہینے میں امپورٹنٹ کیسز نہیں لگائے جاتے, بلکہ آنے والے چیف جسٹس کو یہ موقع دیا جاتا ہے کہ امپورٹنٹ کیسز فکس کر کے ان کے فیصلے کرے. آخری مہینے میں اتنے امپورٹنٹ کیسز, ہر امپورٹنٹ اور کنٹروورشل کیس اس پہ ابھی لگانا ہے. یہ جو موجودہ حکومت ہے, یہ عدلیہ کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے, جو ججز کی میجورٹی ہے ان کو باہر رکھنے کے لیے, اور چند ججز کا سہارا لے کے پاکستان میں عدالتی نظام کا ستیاناش پھیرنے کے چکر میں ہے. اور کبھی آپ نے سنا ہے کہ عدالتی ریفارمز آنے ہیں تو اس پر بحث ہونی چاہیے, 6 مہینے اوپن بحث ہونی چاہیے. نہ صرف اس میں پارلیمنٹیرین ہوں گے, اس میں وکلا سارے ہوں گے, کیونکہ وکلا اسٹیک ہولڈرز ہے جوڈیشل ریفارمز میں. اسی طرح عام پبلک بھی اسٹیک ہولڈرز ہے, جن کا سب سے بڑا اسٹیک یہ ہے کہ انصاف کا نظام کیسا ہے. تو کون ہوتے ہیں رات کی تاریکی میں جوڈیشل ریفارمز لانے والے؟ یہ سوچو صحیح, کبھی دنیا میں ہوا ہے؟ سر, تو پھر مجھے ایک بات بتائیں کہ آئینی ترامیم تو حکومت کہتی ہے وہ لائے گی,
मौलाना फजल रहमान ने भी कल कहा कि SCO समिट तक रुक जाइए, उसके बाद कीजिए। तो आप लोग एहतजाज से इन आइनी तरामीम को कैसे रोक सकते हैं? अच्छा नहीं है कि उसमें आप लोग शामिल हो जाएं और फिर जो चीज़ें आपको नहीं समझ में आती, आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकती हैं आने वाले सालों में या पाकिस्तान के लिए या लोगों के लिए, तो उसमें अपने सजेशंस देते जाएं। सजेशन हम ये देंगे कि भाई इस वक्त रुक जाओ, ये टाइम नहीं है, ना इसका टाइमिंग ठीक है, ना माहौल दुरुस्त है। ये हमारा सजेशन है। लाहौर में बहुत बड़ी वकला नुमाइंदों की एक 19 तारीख को हमने कन्वेंशन किया और हम कल करने जा रहे हैं पेशावर में बहुत बड़ा वकला कन्वेंशन। सबसे बड़े स्टेक होल्डर वकला है जुडिशल निज़ाम में, और उनको बाहर रख के आप करते हैं। इसको बिलावल को ABC का पता नहीं है जुडिशल सिस्टम कैसे चलते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स क्या होती है। कभी आपने सुना है दुनिया में कभी राइवल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट भी बनाई जाती है, कभी पैरेलल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट भी बनाई जाती है। सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है पाकिस्तान के आइन के तहत। तुम कौन होते कोई और कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट लाने के वाले मुतबादल, और आपस में लड़ाई करवानी है जजेस की, और इनकी नीयतें बहुत बुरी है। ये अदलिया को बिल्कुल नाकारा करना चाहते हैं ताकि हम अपनी मनमानी करें। अच्छा। कोई हमें हमारे पे चेक ना हो। अच्छा। असली बात तो ये है। तो हामिद खान साहब, मुझे ये बताइए कि 63A का जो अब फैसला आया, जो रिव्यू का जो शॉर्ट ऑर्डर आया, उसके बाद क्या तहरीक इंसाफ के खदशात ये हैं कि नंबर्स पूरे किए जाएंगे कौमी असेंबली में आइनी तरामीम के लिए? यही नजर आ रहा है। देखिए ना, इसमें कोई एक्सपर्टीज की जरूरत नहीं है, ये तो साफ नजर आता है। इस मौके पर ये केस लगाना, नीयत ये है कि आईनी रिफॉर्म्स, आप सो कॉल्ड आईनी रिफॉर्म्स ला के एक नई कोर्ट बनाएं, उसमें मुझे बिठाएं या मेरे अपने मर्जी के जज बिठाएं, ताकि सुप्रीम कोर्ट जो अगर इंडिपेंडेंट फैसले करते हैं उसमें ये आपस में झगड़े पैदा हों और आप लोग ये एक तमाशा देखें, दुनिया के सामने दिखाएं। ये तो बदनीयती है बड़ी वाज़ेह तौर पर। जो चंद जज इसमें इन्वॉल्व है और जो सारी पार्टीज इन्वॉल्व है, जो चाहती हैं कि हम यहाँ पर कोई मुतबादल अदालतें बना दें, कोई मुतवाज़ी अदालतें बना के अदालती निज़ाम का सारे का को तितर बितर करके रखते। ये इस वक्त बहुत बड़ा, लोगों को शायद एहसास नहीं है या जानबूझ के नहीं, बाज लोग समझना चाहते कि जितना बड़ा कदम आप उठाने जा रहे हैं, इसको मुल्क बहुत बड़े कीमत अदा करेगा इसकी। अच्छा, लेकिन हामिद खान साहब, लीगल फ्रेटर्निटी जिसका आप कह रहे हैं कि उनको भी ऑन बोर्ड होना चाहिए, उनका तो बहुत बड़ा ताल्लुक है, तो लीगल फ्रेटर्निटी भी आपकी डिवाइडेड है। नहीं डिवाइडेड। आपको लगता है बिके हुए जो वकील नुमाइंदों को छोड़ दे, उसके अलावा जो कॉमन वकील है आज करवा ले रेफरेंडम। कल इन्होंने कोशिश की, एक हाई कोर्ट बार एसोसिएशन रावलपिंडी में, वहां पर इन्होंने कुछ ने मूव की जो कि हुकूमत के साथ मिले हुए हैं। वहां पर दे वर बैडली डिफीटेड और उन्होंने सब ने रिजेक्ट कर दिया। हाई कोर्ट बार एसोसिएशन रावलपिंडी का सदर हालांकि इनके साथ मुलविस था, लेकिन उसके बावजूद वो बुरी तरह पिट गया। वहां 90% जो अटेंडेंस थी, उन्होंने कहा हम रिजेक्ट करते हैं। तो व्हाट अबाउट द कन्वेंशन सर? व्हाट अबाउट दैट कन्वेंशन जो इस्लामाबाद में हुआ, जिसमें सारी इलेक्टेड बार्स के लोग मौजूद थे, जो हुकूमत ने उनको ऑन बोर्ड लिया था, एज एन इत्मीद में लिया था, वो सब जिसमें हरगिज़ नहीं, ये झूठ बोलते हैं, ये फेस नहीं कर सकते। आए किसी भी बार एसोसिएशन के सामने खड़े होके पेश करके दिखाए। ये अगर कोई वकला की तंजीम इनको कभी इजाजत दे दे। देखिए ना, पहले के कुछ अरसे के पहले के इलेक्शन चंद नुमाइंदे जिनको इन्होंने विन ओवर किया हुआ है, वो पॉपुलर इस वक्त पॉपुलर व्यू नहीं रखते। इस वक्त पाकिस्तान भर के वकला बिल्कुल ऑन बोर्ड है कि ये तरमीम जिस तरह जुडिशरी का सत्यानाश फेरने जा रहे हैं, हम इसके मुखालिफ हैं, खिलाफ हैं। और आपके ख्याल से ये कर भी लेंगे इस तरह से सीधो फोर्स करके, हम वकला एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इसमें वो तूफान बर्पा होगा जो आप सोच नहीं सकते। अदालतें आपस में लड़ेंगी, वकला जो है वो इस मामले में पूरी तरह से रजिस्ट करेंगे। आप इस तरह अदालती निजाम का सत्यानाश नहीं कर सकते। सर, जब आप कहते हैं कि वकला बरादरी रेजिस्ट करेगी, तो क्या हम ये समझे, क्योंकि हमेशा ये जिक्र होता है कि क्या फिर हम कोई अदलिया की आज़ादी की तहरीक देखने को हैं, फिर कोई एक वकला तहरीक होगी? बिल्कुल होगी, बिल्कुल होगी। अगर इस किस्म का कोई भी अमेंडमेंट लाते हैं जिसका मकसद मुतवाज़ी अदालतें बनाना है, मुतबादल अदालतें बनाना है, आपस में अदालतों को लड़वाना है,
اور اس قسم کی چیز ہم نہیں ہونے دیں گے. اس سے ملک میں سارا عدالتی نظام جو ہے وہ درم برم ہو جائے گا. بہت لوگ اپنے مقاصد کے لیے تاکہ ہم جو منمانی چاہے کریں، تو اس لیے عدالتوں کو یہ پابند کرنا چاہتے ہیں، دیر کرنا چاہتے ہیں. یہ کسی طرح قبول نہیں ہوگا کبھی بھی لائرز کمیونٹی کو اور کسی بھی سوسائٹی میں ہر طرح سے آزاد سوچ رکھنے والوں میں. بہت بہت شکریہ سینیٹر حامد خان صاحب میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے. یہاں پر ہم ایک بریک لیں گے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے گزشتہ روز بڑے واضح طور پہ بات کر دی ہے. پوچھتے ہیں سوال آج بھی وہی ہے کہ کیا وہ حکومت کے حق میں ہیں یا ان کے مخالف اس آئینی ترمیم کو لے کر. رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ بریک. ویلکم بیک. گزشتہ روز مولانا فضل الرحمان نے بھی یہ کہا کہ ایس سی او سمٹ تک جو حکومت آئینی ترامیم لانا چاہتی ہے جب تک اس کو مؤخر کیا جائے جلد بازی نہ کیا جائے. اسی حوالے سے بات کرتے ہیں. ان فوکس ہیں سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب جے یو آئی سے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. سینیٹر صاحب گزشتہ روز مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا کہ جس شکل میں آئینی ترمیم حکومت چاہتی ہے اسے تو قبول نہیں کیا جا سکتا. اور ایس سی او سمٹ تک انہوں نے ظاہر ملتوی کرنے کا بھی کہا. لیکن آج بھی $1 ملین سوال یہی ہے کہ کیا آپ کی جماعت یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب اور پوری جماعت نے ابھی تک کوئی حتمی فیصلہ کیا ہے کہ حکومت کی آئینی ترمیم کے حق یا مخالفت میں آپ لوگ ووٹ ڈالیں گے؟ دیکھیے وہ جو ترمیم انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کی تھی اس کو تو ہم نے جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیا تھا. تو ان ترمیم کے حوالے سے تو حتمی فیصلہ ہو چکا. اب کوئی اور شکل میں کوئی اور چیز آتی ہے تو پھر جو ہے اس کی بات دیکھی جائے گی. ابھی تک گورنمنٹل لیول سے جو ہے وہ کوئی ایسی چیز شیئر نہیں ہوئی ہے. ایک چیز جو شیئر ہوئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے اور وہ ان کی ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہم بھی کوئی اس طرح سے کوئی ملتا جلتا جو ہے کوئی ہم بھی کوئی اپنا ڈرافٹ بنائیں اور ان کو دے دیں جہاں تک ہم کو ایکسیپٹیبل ہے. تو وہ ڈرافٹ بنا ہوا ہے مولانا کی اپروول کے لیے پڑا ہے. آج چونکہ وہ رابطے مشکل ہے اسلام آباد میں تو مولانا اگر اپروو کر دیتے ہیں یا اس کو جو اس میں درستگی کرتے ہیں تو پھر وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہم شیئر کر لیں گے اگر اجازت ہوئی تو. اچھا اگر نہیں ہوئی تو رک جائیں گے. نہیں ہوئی تو رک جائیں گے. تو چند دن رک جائیں ماحول جو ہے وہ بہتر ہو جائے گا. ہم کہتے ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کو بھی جو ہے اعتماد میں لیجیے اور باقی اسٹیک ہولڈر جس میں سب سے بڑا اسٹیک ہولڈر پاکستان کے لوگ ہیں ان کو اعتماد میں لیجیے تاکہ پتہ چلے ان کو کہ کیا ہونے چاہ رہا ہے. اچھا سینیٹر صاحب جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے اور اس سے ملتا جلتا ظاہر ہے کہ آپ بھی ایک مسودہ آپ نے بھی تیار کیا ہے جس کی اپروول ابھی اویٹڈ ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی جانب سے. تو یہ بات اب طے ہے کہ جو مسودہ پاکستان پیپلز پارٹی لا رہی ہے یا آپ کے ساتھ جو شیئر کر رہی ہے یہ وہی ہے جس پہ حکومت بھی وہ ان کا بھی اعتماد اس میں شامل ہے یا ان کی طرف سے کوئی اور ہی ہوگا؟ نہیں پیپلز پارٹی تو ابھی بہت کم پہ آ گئی ہے. پہلے والا جو تھا اس میں بہت خوش تھا اور یہ اب تو کورٹس کے حوالے سے بڑے تھوڑے سے معاملات پہ آ گئے ہیں. تو وہ کہ وہ ہماری طرف سے ابھی تک اس پہ کوئی فائنل جو ہے ہاں یا نہیں ہے مگر جو ہے نا انہوں نے خاصا جو ہے نا معاملات کو ریڈیوس کیا ہے. اچھا تو سینیٹر صاحب جب آپ نے ایس سی او سمٹ کا ذکر کیا اور آپ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ جب تک رک جانا چاہیے 15-16 اکتوبر کو ایس سی او سمٹ ہے اور اس کے بعد یہ معاملات کیے جا سکتے ہیں تو کیا حکومت کی جانب سے یا پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے کیونکہ آپ سب کی ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں کہیں یہ کہا گیا ہے کہ اس سے قبل ہونا ہے اور اب جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے یعنی پیر آنورڈز اس میں کوئی امکانات ہیں کہ یہ آئینی ترامیم پیش کر دی جائیں گی اسمبلیوں کا اجلاس طلب کر لیا جائے گا؟ دیکھیے اس حوالے سے ہمیں کوئی اعتماد میں نہیں لیا گیا کہ اسمبلی کا اجلاس طلب کر لیا جائے گا. کوئی کے ذہن میں ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی کے ذہن میں ہے. ظاہر آپس میں مشورہ کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی بھی اور نون لیگ بھی اور ایم کیو ایم بھی. تو ان کے ذہن میں اگر کچھ ہے تو وہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا. گورنمنٹ کی طرف سے جو آفیشیل ڈاکومنٹ ہے کیونکہ پہلا جو ڈاکومنٹ شیئر ہوا تھا ان کو تو انہوں نے خود کہہ دیا تھا کہ جی یہ آفیشیل ڈاکومنٹ نہیں تھا یہ صرف جو ہے نا پرپوزلز تھے. تو اب پتہ نہیں پھر پرپوزلز ہوں گے کچھ سجیشنز ہوں گی یا کوئی آفیشیل ڈاکومنٹ ہوگا تو دیکھتے ہیں انتظار کرتے ہیں. اچھا کیونکہ حتمی تاریخ کا آپ کو علم نہیں اور آپ نے کہا کہ ظاہر ابھی یہ کنوے نہیں ہوا
لیکن پھر یہ خیال ہے آپ لوگوں کا کہ ایس سی او سمٹ سے پہلے ہی کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے بلاول صاحب کہہ رہے ہیں، بلاول صاحب کا پریس اسٹیٹمنٹ آیا تھا، انہوں نے کہا کہ جی ایک خاص جو کٹ آف ڈیٹ انہوں نے دی تھی کہ اس ڈیٹ تک تو ہو جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر اب ورنہ پتہ نہیں کیا، مگر وہ ڈیٹ انہوں نے کہا تھا کہ اس ڈیٹ تک بہت ضروری ہے اور اس کے بغیر شاید کوئی آپشن لیس ہیں وہ، تو اگر تو وہ ڈیٹ ہے تو میرا خیال ہے کہ اس کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کے لیے بہت جلدی ہے سب شاید۔ اوکے، اچھا، جو 63A کے معاملات ہیں اس پہ بڑا شور ہوا، آپ نے بھی دیکھا کہ وہ جو شارٹ آرڈر آیا، اس پہ آپ کی جماعت کا کیا موقف ہے، اور خصوصاً آپ کا سینیٹر صاحب، اس لیے کیونکہ آپ کا تعلق ہے گہرا انصاف کے نظام سے بھی، آپ سمجھتے بھی ہیں اس کو، کیا آپ بھی سمجھتے ہیں کہ بینچ کی تشکیل غیر قانونی تھی جیسے کہ الزام تحریک انصاف نے لگایا؟ اس کو آپ 2-3 حصوں میں اس معاملے کو تقسیم کر لیجیے۔ بینچ کے تقسیم کے معاملہ بھی، وہ جو آرڈر جو انڈر ریویو تھا اس کی حد تک بھی، اور جس طرح سے تیزی کے ساتھ جو ہے نا وہ اس کیس میں پروسیڈ کیا گیا 11th آور پہ، اس سے پہلے 2 سال سے پڑا ہوا تھا یہ معاملہ، اس کو بھی یہ 3 حصوں میں جب آپ تقسیم کر لیں گے تو بات سمجھ میں آ جائے گی۔ پہلا حصہ کہ آرڈر انڈر ریویو جو ہے وہ درست تھا یا غلط تھا، اس میں میرا اپنا ویو یہ ہے کہ وہ آرڈر درست نہیں تھا، وہ کانسٹیٹیوشن سے آگے چلے گئے تھے اور وہ بالکل غیر مناسب تھا۔ دوسرا حصہ جو اس میں جو ایک امینڈمنٹ آئی، آپ نے کچھ چند دنوں کے اندر کوئی بہت زیادہ جو ہے نا سپیڈ میں کچھ معاملات ہوتے دیکھے، تو یہ سپیڈ میں جو معاملات ہو رہے تھے وہ بھی درست نہیں تھے، اور آپ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے قانونی بنا لیا تھا، اس میں پریکٹس اینڈ پروسیجر اس میں ایکٹ میں ترمیم کر کے، مگر وہ اگر قانونی ہو بھی جائے تو وہ شاید اس کا اخلاقی جواز نہیں تھا، اور اس اخلاقی جواز سے جو ہے وہ گورنمنٹ بھی معروم تھی، اور اس اخلاقی جواز کے ساتھ شاید بینچ بھی نہیں چلا، کیونکہ ایک سینئر جج جو کہ ایون آتھر بھی تھے اس ججمنٹ کے، ان کو بھی کسی نہ کسی طرح سے پہلے جو ہے وہ اس کمیٹی سے آؤٹ ہو گئے وہ، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ اس بینچ سے بھی آؤٹ ہو گئے، تو جو کچھ ہوا وہ درست نہیں ہوا، یہ 2 جہتوں کی وجہ سے، اور اگر وہ پہلی جہت جو ہے وہ اگر اس میں اگر لوگوں کے ذہن میں کہیں تھی تو وہ محو ہو گئی، اب یہ 2 باتیں جو ہے نا لوگوں کے ذہن میں ہیں، اور آگے آنے والے دنوں میں اگر اس 63A کے حوالے سے کوئی اور ایسی چیز ہو جس کو فال پلے کہا جا سکے تو اس کا نقصان پھر پاکستانی پارلیمان اور پاکستانی عدالتوں کو مزید پہنچے گا۔ اچھا، تو سینیٹر صاحب یہ جو 63A اب اس کے اوپر تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ یہ جلدی میں اس لیے کیا گیا کہ نمبر گیم کو آئینی ترامیم کے لیے پورا کیا جا سکے، اور جیسے کہ ہارس ٹریڈنگ کے لیے آپ نے ڈورز اوپن کر دیے ہیں۔ سینیٹر عرفان صدیقی صاحب جن سے ملاقات بھی ہوئی مولانا فضل الرحمان کی رواں ہفتے ہی، وہ جب ہمارے پروگرام میں تھے تو ان کا یہ کہنا تھا کہ قومی اسمبلی میں تو چلیں نمبر پورے ہو بھی جائیں، لیکن سینٹ میں ہمیں مولانا فضل الرحمان صاحب کی ضرورت پڑے گی۔ کیا آج بھی آپ اس کو اسی طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے ویسے نون لیگ تو ضرورت کی بنیاد پہ کام کرتی ہے، نیڈ بیسس پہ جو ہے نا وہ سارے معاملات ان کے چلتے ہیں۔ جب عمران خان کی گورنمنٹ میں نیٹ تھی تو بھی ہم تھے، جب نیٹ ختم ہو گئی تو ہم نہیں تھے، آج کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ میں نیڈ ہے تو ہم ہیں، اور اگر جب ختم ہو جائے گی تو ہم کہیں پہ نہیں ہوں گے۔ تو نیڈ بیسس پہ اگر کوئی کام، اگر کوئی پالیٹکس چلے تو پھر لوگ آپ پہ ٹرسٹ نہیں کرتے ہیں، تو یہ جو ہے نا نون لیگ کے ساتھ یہ پرابلم ہے کہ ان کے اوپر اعتماد کا فقدان ہے سب کا، اور اس وقت جو معاملات اگر اصول کے اوپر چلیں تو اصول کی بنیاد پہ قانون سازی جو ہے گورنمنٹ کا حق ہوا کرتی ہے، وہ کہ پارلیمان کے اپنے وجود کے بارے میں بہت سے مسائل موجود ہیں، اور مولانا نے اس کا ذکر بھی کیا پشاور میں۔ اس کو اگر 1 منٹ کے بھول بھی جائے، 1 منٹ کے لیے بھول جائیں اور ڈی فیکٹو اور ڈی جورو کے بحث میں پڑے بغیر بھی، تو چونکہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہیں اور اوریجنلی جو ہے نا یہ 56 کلازز تھے، اب اس کو ریڈیوس کرتے کرتے پتہ نہیں آدھے سے بھی کم ہو گئے ہیں، تو اس کے باوجود جو ہے نا جب تک پبلک سے شیئر نہ ہو، جب تک ایک اور سٹیک ہولڈر ہے جو لیگل فرٹرنیٹی ہے ان کے ساتھ شیئر نہ ہو، اور ان کے اعتراضات یا ان کے جو ہے نا وہ ویوز نہ آ جائیں، اس وقت تک جو ہے میرا خیال ہے کہ پارلیمان ممکنہ طور پہ کوئی غلطی کر سکتا ہے۔ ہم میں سے زیادہ تر لوگ جو ہے وہ لا کو پریکٹس نہیں کرتے، اور جو لا کو پریکٹس نہیں کرتا وہ لا کو اس طرح سے ڈیپتھ میں جا کے شاید دیکھ نہیں پاتا یا فیل نہیں کر پاتا،
تو وہاں پہ غلطی کا امکان ہوتا ہے. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ اس کو ان معاملات کو پبلک کیا جائے, اسٹیک ہولڈر سے جو ہے ان پٹ لی جائے. اگر نہیں لی جائے گی تو اس کا نقصان ہوگا. ایز آف ناؤ سینٹ میں نون لیگ کے پاس لیکن نمبرز یعنی حکومت کے پاس پورے نہیں ہیں. لگتا ہے صحیح ہے کہ ان کے پاس پورے نہیں ہیں, تو پھر یا تو منڈی لگے گی, اور منڈی لگے گی تو پھر ظاہر ہے اس کا نقصان پھر اگین اخلاقی جواز جو ہے وہ پارلیمان اپنا کھوئے گی. اور چونکہ اس کے لیے جو ہے رستہ جو ہے عدالت نے بنایا ہے, اس لیے جو ہے نا وہ توپوں کا رخ لوگوں کا وہ شاید اس طرف بھی ہو. اچھا, تو سینیٹر صاحب ایک اور چیز مجھے یہ بتائیے گا کہ تحریک انصاف سے بھی کیونکہ ملاقاتیں رہی ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کی, اور آپ نے کیونکہ کہا کہ ایک مسودہ جو آپ لوگوں نے تیار کیا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی اپروول اویٹڈ ہے اس پہ, تو کیا تحریک انصاف بھی کوئی مسودہ یا کوئی سجیشنز کم از کم آپ تک لے کر آئی ہو, یعنی آپ کی جماعت تک, چونکہ ملاقاتیں تو ہوئی ہیں؟ کچھ چیزیں جو ہے وہ مجھے سلمان اکرم راجہ صاحب نے شیئر کی تھی, اور میں نے بھی ایک دفعہ مسودہ ان کو بھجوا دیا تھا, مگر بعد میں نے ڈیلیٹ کر دیا کہ مولانا صاحب کی اجازت اب نہیں, ابھی تک نہیں آئی, تو میں اگر ان سے پہلے جو ہے نا وہ شیئر کر دوں اور وہ فردر آگے شیئر ہو جائے تو پھر غلط فہمیاں پیدا ہوں گی. تو اگر کبھی ضرورت ہوئی, کیونکہ اب تک تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کو جو ہے نا وہ بہت جلدی نہیں ہے اور اس معاملے کو ڈیلے کر دیجیے اور رک جائیے اس وقت تک جب تک یہ سیمنٹ ختم نہ ہو جائے, مگر اگر کبھی ضرورت ہوئی تو پھر جو ہے نا وہ اس کو اسی مسودے کو یا اس کی بہتر ورژن کو شیئر بھی کیا جا سکتا ہے ان کے ساتھ. اچھا, جو انیشل باتیں تھی اس میں جو آپ لوگوں کے آبجیکشنز تھے اس میں سب سے زیادہ فنڈامنٹل رائٹس کیا آپ لوگوں نے ذکر کیا, اور اسپیشلی آرٹیکل 8 کا بھی آپ نے ذکر کیا. 56 کلوزز آپ کہتے ہیں پہلے تھے, اب تو ہاف سے بھی کم رہ گئے ہیں, تو اس میں یہ تمام چیزیں اب نہیں ہیں, کیا ہم یہی سمجھیں؟ پیپلز پارٹی والے میں وہ نہیں ہیں. دیکھیے آرٹیکل 8 سے شروع ہوا تھا, وہ نہیں تھا, وہ نہیں اب نہیں ہے. پھر آرٹیکل 51 تھا, وہ نہیں ہے. 106 تھا, وہ نہیں ہے. 63A کو اس وقت جو ہے وہ کورٹ کی بجائے جو ہے نا اس وقت تک کورٹ میں نہیں آیا تھا معاملہ, تو وہ اس کو یہاں پہ امینڈ کرنا چاہ رہے تھے, تو وہ بھی اب نہیں ہے. 63A بھی نہیں ہے. پھر ملٹری کورٹ کے حوالے سے معاملات تھے, وہ پیپلز پارٹی والے اس میں نہیں ہیں. اب نون لیگ اگر جو کچھ ٹیبل کرے گی, جو لے ہوگا ہاؤس میں, اس میں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, یا ہمارے حوالے کا بھی اگر کوئی مسودہ ہوا تو اس میں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, یہ ابھی تک نہیں کہہ سکتے. بہت بہت شکریہ سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے. یہاں پر لیتے ہیں, جب بریک سے واپس آئیں گے تو جو سب سے زیادہ اہم معاملہ اس وقت ہے جس کے حوالے سے حکومت یہ کہہ رہی ہے, اور انہوں نے آج احتجاج کے حوالے سے بھی یہ پریس کانفرنس کی, تو یہی کہا تھا کہ اس ملک میں ایک تو اسٹیٹ لیول وزٹس چل رہے ہیں, دوسرا اپ کمنگ SCO سمٹ بھی آ رہی ہے. آج اس حوالے سے کیا خبر ہے, اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک. شنگھائی تعاون تنظیم کا سمٹ یعنی سربراہی اجلاس اسلام آباد میں 15 اور 16 اکتوبر کو منعقد ہو رہا ہے, اور اسی حوالے سے بھارتی وزارت خارجہ کی جانب سے کنوے کیا گیا کہ بھارتی وزیر خارجہ یعنی کہ جو ایکسٹرنل افیئرز کے منسٹر ہیں وہ اس میں شرکت کریں گے, جے شنکر صاحب, اور وہ اسلام آباد آئیں گے. اس خبر کو ظاہر ہے کہ پاکستان میں بھی اور انڈیا میں بھی بہت جسے کہتے ہیں ایک طرح سے یہ خبروں کی زینت ہی رہا, کیونکہ بہت عرصے کے بعد ایکسٹرنل افیئر منسٹر کا پاکستان میں دورہ ہوگا, اور ان کا تو پہلا دورہ ہوگا ایز ایکسٹرنل افیئر منسٹر ان پاکستان. اس پر بات کرتے ہیں کہ یہ کتنی اہمیت کا حامل, SCO سے ہم کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ ان فوکس ہے امبیسڈر نغمانہ ہاشمی صاحبہ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. نغمانہ صاحبہ, سب سے پہلے جو سربراہی اجلاس میں آج بھارت کی جانب سے شرکت کے لیے کہا گیا ہے, یہ کتنا معنی رکھتا ہے, کیونکہ ویسے تو ہم نے ان کے وزیر اعظم کو یعنی سربراہان کا ہی یہ اجلاس ہے, ان کے لیے انوائٹ بھیجا تھا, لیکن آج یہ کنوے ہوا ہے. کیا اس پہ ہم اکتفا کرتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ ہاں اگر بھارت نہیں آتا تو یہ غلط ہوتا, ان کی شمولیت جو ہے وہ کافی اہمیت کی حامل ہے, وہ بھی پاکستان میں. بہت شکریہ. دیکھیں, شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن جو ہے یہ بہت ایک اہم ریجنل آرگنائزیشن ہے, اور اس کی جو کور سٹیٹس ہیں جو ظاہر سی بات ہے چین اور روس ہیں, وہ بہت ہی اہم اور طاقتور قومیں ہیں, اور اس کو وہ سٹیئر بھی کر رہی ہیں, جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہے کہ پچھلے 22 سال میں اس نے کافی زیادہ
तरक्की भी की है और अब तो ये इस खत्ते के लिए बहुत इम्पोर्टेंट हो गया है। इस तरह के जब आप ऑर्गेनाइजेशंस का हिस्सा होते हैं तो ये मेरा ख्याल है आप पे लाजिम है कि आप उनके इजलास में भी शिरकत करें, क्योंकि इन इजलासों में ना शिरकत करना आपके अपने लिए ठीक नहीं होता। जयशंकर साहब तशरीफ ला रहे हैं, बहुत अच्छा है, वेलकम। क्या ही अच्छा होता कि मोदी साहब खुद तशरीफ लाते। जैसे कि आपको याद है कि वाजपेयी साहब खुद चल के वाघा बॉर्डर से यहाँ आए थे और हालात में एकदम से काफी तब्दीली आ गई थी और चीजें मुस्बत सिमत चल पड़ी थी पाकिस्तान और इंडिया के लिए। लेकिन जिस किस्म के हालात इंडिया ने बना दिए हैं, खास तौर पे पाकिस्तान के साथ जिस तरह कॉन्फ्रंट्रेशन है और जो कुछ उन्होंने ये कश्मीर में खास तौर पे स्पेशल आर्टिकल्स को एब्रोगेट करके किया है, वो उससे हालात बहुत ही कशीदा हैं। ये पहली मर्तबा है कि इंडिया और पाकिस्तान में एक दूसरे का सफीर नहीं है। हालांकि जब हमारी जंगें भी हो रही थी तब भी हमारे सफारा एक दूसरे के ममालिक में थे। तो अगर आप उस लिहाज से देखें तो पहला कदम तो हमने ही उठाया था जब बिलावल भुट्टो साहब जो हमारे उस वक्त फॉरेन मिनिस्टर थे वो इंडिया गए थे जब, और वो भी आई थिंक सार्क की फॉरेन मिनिस्टर्स कॉन्फ्रेंस थी। तो ये अच्छी बात है। आई थिंक इंडिया ने ठीक फैसला किया है कि वो इसमें शिरकत के लिए अपने एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर को भेज रहे हैं जो पाकिस्तान को बहुत अच्छा सा जानते हैं। ओके तो इसका मतलब ये कि इंडिया के अपने लिए भी ये इंतहाई अहम था कि दे बी अ पार्ट ऑफ द SCO समिट, ये उनके लिए भी ज्यादा अहम था। देखिए जी, अगर आप SCO समिट की इम्पोर्टेंस पे बात करें तो ये जो इदारा है या रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, ये 60% ऑफ द वर्ल्ड टेरिटरी बनता है और 50% ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन है एंड क्लोज टू 40% जो है वो GDP है जो इसके मेंबर ममालिक है। और ये एक वाहिद इदारा है इस रीजन में जो के टेररिज्म, सिक्योरिटी, पॉलिटिकल फाउंडेशंस पे बना है, जिसमें अब मजीद चीजों का इजाफा हो रहा है, जिसमें बहुत इम्पोर्टेंट है इंडिया के लिए भी और हमारे लिए भी कि इकोनॉमिक इश्यूज हैं, एनवायरमेंटल इश्यूज हैं, कनेक्टिविटी के इश्यूज हैं, सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के इश्यूज हैं जो हम दोनों के कॉमन हैं। और इसमें ना शिरकत करना और इसके कोई 14 डिफरेंट स्टैंड्स ऑफ कोऑपरेशन है उनसे मुस्तफीद ना होना, तो ये तो किसी भी मुल्क के लिए आई थिंक काफी बेनिफिशियल तो नहीं है। तो ये इंडिया के लिए भी बहुत अच्छा है कि वो इस इदारे की सैंक्टिटी और इस इदारे की जो इम्पोर्टेंस है उसको मद्देनजर रखते हुए वो इसमें शिरकत के लिए पाकिस्तान आ रहे हैं। और मेरे ख्याल से तो ये बायलैटरल रिलेशंस के लिए भी एक इम्पोर्टेंट step forward होगा, क्योंकि I was just coming to that कथा कलामी के लिए माफ़ी चाहूँगी। SCO पर मैं आती हूँ, लेकिन ऐसा कभी भी हो कि जहाँ पर इंडिया और पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर्स की यानी इस लेवल की मुलाकात हो या किसी जगह पे सरबराहान भी हो, तो ये सोचा जाता है कि शायद ये एक ऐसी अपॉर्चुनिटी साबित हो सकती है कि कुछ नहीं तो कम से कम डायलॉग्स की रिजम्पशन हो जाए, बिकॉज मामलात तो ज़ाहिर है कि हालात भी काफ़ी कशीदा हैं दोनों ममालिक के दरमियान, और जो आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आफ्टर द एनेक्सेशन उसके बाद से तो हमारे मामलात बहुत ज़्यादा कशीदा हैं। सो डू यू थिंक इट शुड बी कंसिडर्ड एज एन अपॉर्चुनिटी ऑल्सो, या ये प्योरली SCO के स्कोप से ही हमें देखना चाहिए इस वक्त? वी शुडंट बी आस्किंग फॉर एनीथिंग एल्स। देखें, आई थिंक सिर्फ SCO के स्कोप से देखना भी इस वक्त बहुत अहम है, क्योंकि जब इस तरह के मल्टीलैटरल गैदरिंग्स होती हैं उसमें
फॉर्मल मुलाकात भी होती है, इनफॉर्मली भी डिस्कशंस होती है। हम तो इसको होस्ट कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है होस्ट से भी मुलाकात होती है। और खित्ते के बाकी इम्पोर्टेंट ममालिक और वो ममालिक जिस वक्त जिनका इस वक्त बहुत से है खित्ते में, वो भी वहाँ मौजूद होते हैं। तो ये हमेशा बेहतर होता है कि अगर किसी दो ममालिक में, जैसे पाकिस्तान और इंडिया में इस वक्त हालात कशीदा हैं, कि वो थोड़ा बहुत फॉरवर्ड मूवमेंट उसमें नजर आए और कोई सैनिटी प्रिवेल करे। लेकिन यहाँ मैं ये जरूर कहना चाहूंगी कि देखिए, पाकिस्तान ने तो हमेशा कहा है कि हालात को बेहतर करने के लिए और मामलात को हल करने के लिए मेज पे बैठ के डायलॉग करना ही बेस्ट तरीका होता है। दुनिया की कितनी बड़ी बड़ी जंगें हुई, लेकिन आखिर में फैसले तो टेबल ही पे बैठ के होते हैं, डायलॉग के तहत होते हैं। तो इस तरह एक दूसरे के साथ कुट्टी करके बैठ जाना और कहना हम बात ही नहीं करेंगे, तो ये तो कोई दानिशमंदाना तरीका स्टेट्स का नहीं होता। लेकिन इसमें हठधर्मी तो देखिए सारी इंडिया ही की है कि हमारे बार बार कहने के बावजूद वो इस पे रिसेप्टिव नहीं थे। और फाइनली हमने भी कहना शुरू कर दिया कि ठीक है, अब हम भी फिर दोबारा अब उन्हें नहीं कहेंगे बायलैटरल प्लेटफॉर्म के लिए, लेकिन ये एक रीजनल प्लेटफॉर्म है जिसमें उन्होंने आने का फैसला किया है और पाकिस्तान आने का फैसला किया है। तो ये इसको हमें वेलकम करना चाहिए और इसको पॉजिटिव तरीके से देखना चाहिए, क्योंकि एससीओ के लिए भी बहुत इम्पोर्टेंट है। देखिए, एससीओ में भी जो फैसले होते हैं कंसेंसस से होते हैं। नगमाना साहिबा, यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम वापस हाजिर होंगे। वेलकम बैक। इन फोकस है एम्बेसडर नगमाना हाशमी साहिबा। ये मुझे बताइएगा कि इस वक्त जो मिडल ईस्ट के अंदर इवॉल्विंग सिचुएशन है, क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है इस ज़िम्न में, इस फोरम से, कि जिसका इम्पैक्ट भी हो? बिकॉज यूएन का तो कोई इम्पैक्ट नहीं रहा, वो हमें नज़र भी आया इस पूरी सिचुएशन में जो फ़लस्तीन में है इस वक्त। देखिए, इसमें यह है कि एससीओ के 3 मेन इम्पोर्टेंट जो हैं वो लेवल्स हैं। पहला तो है जो हेड ऑफ स्टेट की जो समिट होती है, जो अभी पिछले साल हो गई है, जिसमें प्रेसिडेंट्स शिरकत करते हैं। हमारे प्राइम मिनिस्टर अक्सर उसमें जाते हैं और ये प्राइम मिनिस्टर लेवल की है, तो इसमें हेड ऑफ गवर्नमेंट आते हैं। और नॉर्मली जो पॉलिसी डिसीजंस हैं बहुत डायरेक्शन वाले, वो हेड ऑफ स्टेट मीटिंग में होते हैं और इसमें उनकी इम्प्लीमेंटेशन पे और फर्दर कोऑपरेशन पे और मामलात को आगे चलाने पे रोड मैप बनाया जाता है और उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए रास्ते हमवार किए जाते हैं। सो आई एम श्योर कि आजकल जो दुनिया के हालात हैं, खास तौर पे जो मिडल ईस्ट में इस वक्त कशीदगी बहुत बढ़ गई है, और क्योंकि एससीओ एक सिक्योरिटी और टेररिज्म रिलेटेड पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, इस पे जरूर बात होगी। और चीन ऑलरेडी इस पे बहुत कह चुका है। क्या कहते हैं, बाकी सेंट्रल एशियन स्टेट्स ने भी कहा है। पाकिस्तान तो मुस्तकिल ही फलस्तीन के साथ खड़ा है। इसमें जरा थोड़ा सा स्टांस जो है हिस्टोरिकली इंडिया का चेंज हुआ है, क्योंकि इंडिया हमेशा पहले फलस्तीन के हक में बोलता था, लेकिन इस दफा मोदी साहब की गवर्नमेंट में आपने देखा है कि उनका बहुत ल्यूकवार्म रिस्पॉन्स रहा है, बल्कि वो काफी खुल के इसराइल के साथ खड़े हुए हैं इस कॉन्फ्लिक्ट में। और तो क्योंकि मैम इसमें ये भी ऐड कीजिएगा कि जो इवॉल्विंग सिचुएशन है और अब जो ईरान के हवाले से जो इस वक्त मामला चल रहे हैं, खुसूसन जिस तरह से इजराइल ने भी कहा है ईरान के अगेंस्ट जो उनके बयानात हैं, और जो समझ में आ रहा है कि मगरिब इस वक्त ईरान की तरफ अपनी जिसे कहते हैं रुख किए हुए है, फोकस है, और ये पूरी रीजन में जो पावर डायनामिक्स चेंज हो रही हैं,
اس کے لیے بھی SCO سمٹ انتہائی اہمیت کا حامل ہوگا. جس قسم کی اس وقت دیکھیے 2 کور سٹیٹس کا ویسٹ کے ساتھ پرابلم چل رہا ہے جی. اور کمپٹیشن بھی ہے, کنفرنٹریشن بھی سارٹ آف ہے. یوکرین میں دیکھیے کس طرح ویسٹ اور رشیا کا مسئلہ ہو رہا ہے. تو اس میں ظاہر سی بات ہے اب ایک جیوگرافیکل ڈیوائڈ آ چکا ہے ویسٹ اور ایسٹ میں, اور SCO سمبلائز کرتا ہے اس ڈیوائڈ کے ایسٹرن حصے کو. یہ ایک بہت امپورٹنٹ سمٹ ہے اور بہت ہی امپورٹنٹ اور کرٹیکل مومنٹ ان ہسٹری پہ آ رہی ہے. تو بہت انٹرسٹنگ ہوگا دیکھنے اس کا کہ اسلام آباد ڈیکلیریشن اگر اس میں آتا ہے تو وہ کیا ہے, اور جو اس میں فیصلے ہوتے ہیں یا جو روڈ میپس بنتے ہیں آگے فردر کوآپریشن کے لیے, اس میں کس قسم کی انٹرونشنز ہیں خاص طور پہ انڈیا کی. تو یہ بھی بہت صرف آ جانا امپورٹنٹ نہیں ہے, لیکن کس طریقے سے وہ بات کرتے ہیں, کیونکہ جے شنکر صاحب کی آپ نے ضرور سنی ہوگی UN میں. تو اگر وہ اسی بینٹ آف مائنڈ سے اور اسی ٹون اور ٹینر سے بات کریں گے تو شاید معاملات تھوڑے فرق ہوں. لیکن اگر ان کا مائنڈ سیٹ کوآپریشن کا ہوا اور SCO کی اہمیت کو وہ مد نظر رکھتے ہوئے کوئی ریزنیبل سٹانس انہوں نے لیا, تو شاید پھر بہتری کے کچھ راستے نکل آئیں. بہت بہت شکریہ امبیسڈر نغمانہ ہاشمی صاحبہ. That's all for today. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.